ilaha illallah. La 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 ilaha illallah. Madina, rahmatal lil alamin. Ya Safi. حضرت مولانا عبد الحی جانگانی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں. حضرت امیر ابو نصر شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہوں. یا الہ العالمین جو بھی کچھ پڑھا گیا ہے تیرے ذکر سے اور قران کریم کے تلاوت سے اور سورۃ صاحب چالو کل صاحب قران صاحب آیت کریمہ کا تمام دو ثواب درود شریف کے ساتھ مقتا سوا سنا کے بعد کا ثواب پانی صاحب سے صاحب کو صاحب گنگا شریف کے ثواب ہم سب کے حاضر کے ثواب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سنت کی بارگاہ میں ہم کو سب کے فیصلے ہو یہ شمس العارفین سراج صالحین فخر العارفین قطب عالم فلاح حضرت خواجہ شہن شاہ محمد نبی رضا المعروف دادا میاں کی بارگاہ میں دعا دادا حضور قبول فرمائیں. شمس العارفین سراج صالحین فخر العارفین شیخ الاولیاء الحاضر حضرت خواجہ